نفع و نقصان کا مالک صرف اللہ تعالیٰ ہے. اللہ تعالیٰ مالک کے نقصان و نفع ہے, وہ اپنی مخلوق میں جیسا چاہے تصرف کرے. اس کی حکمت کو نہ کوئی پیچھے ڈالنے والا ہے, نہ اس کی قضا کو کوئی روکنے والا ہے. اگر وہ نقصان کو روک دے تو کوئی جاری کرنے والا نہیں, اور خیر کو جاری کر دے تو کوئی روکنے والا نہیں. اللہ بار تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے سورہ انعام 6:17, اور اگر اللہ تجھے کوئی دکھ پہنچائے تو اس کے سوا کوئی اسے دور کرنے والا نہیں, اور اگر اللہ تجھے کوئی بھلائی پہنچائے تو وہ ہر چیز پر قادر ہے. اس کی اگلی آیت ہے 18, اور اسی کا زور ہے اپنے بندوں پر, وہ حکمت والا ہے, سب کی خبر رکھنے والا ہے. اور سورہ فاطر 35:2, اللہ تعالی جسے جو رحمت دینا چاہے اسے کوئی روک نہیں سکتا, اور جسے وہ روک لے اسے کوئی دے نہیں سکتا.